يا حسين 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 يا حسين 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 يا حسين. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. ان الدين عند الله الاسلام. عزیزان محترم، قرآن مجید کی اس آیت کے ذیل میں ہم اتنے دن سے گفتگو کر رہے ہیں، اور اسی آیت کے ذیل میں آج بھی گفتگو ہوگی. اس سے پہلے ہم نے علم کی اہمیت، علم کی فضیلت اور علم کی ضرورت پہ گفتگو کی، اور یقیناً ہم اس بات سے انکار نہیں کر سکتے کہ علم وہ ذریعہ ہے جس سے دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی اور دونوں کی ترقی حاصل کی جاتی ہے. بغیر علم کسی قسم کا بھی پروگریس ہم ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ بغیر علم کے ہم دنیا میں کامیابی حاصل کر سکیں، ترقی حاصل کر سکیں. یقیناً ہماری قوم نے، ہمارے ملک نے علم کے میدان میں پاسٹ کے مقابلے میں بہت ترقی کی ہے. بہت سارے انسٹیٹیوٹس کھلے ہیں، بہت ساری یونیورسٹیز بنی ہیں، بہت سارے سکولز کھولے گئے ہیں، اور تعلیم پر اب پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ زور دیا جاتا ہے. علم حاصل کرنے پر پہلے کے مقابلے کہیں زیادہ لوگوں کی توجہ ہو چکی ہے، لیکن ابھی بھی ہماری سوسائٹی کا ایک بہت بڑا سیکشن ہے جس میں علم اور تعلیم کی اہمیت پر یا اگر جانتے بھی ہیں تو ابھی اتنے ایفرٹس نہیں موجود ہیں جتنے کے ہونے چاہیے. علم انسان کو انڈیویجول لیول پہ تو ترقی دیتا ہے، جب انسان خود گرو کرتا ہے تو وہ ایک سماج کا حصہ ہوتا ہے، تو پھر وہ سماج گرو کرتا ہے، وہ ملک ترقی کرتا ہے، وہ ملک آگے بڑھتا ہے، اور اس طرح پورا معاشرہ کامیابی اور ترقی کو حاصل کرتا ہے. تو علم انسان کو انڈیویجولی بھی گرو کرواتا ہے، اور انسان کے گرو ہونے سے پھر ملک اور قوم بھی گرو کرتی ہے. تو ہمارا فوکس یہ ہے کہ ہم نے جتنی بھی باتیں کی ہیں اسلام کے پرسیپشن بلڈنگ کی جو بات کی ہے، تو ایک بہت بڑا الزام، اور شاید اگر کہیں تو کسی حد تک صحیح بھی ہے، کہ ہمارے یہاں علم کی، تعلیم کی کمی پائی جاتی ہے. میں اس پہ تبصرہ نہیں کری کہ کیوں کمی پائی جاتی ہے، جس بھی ریزن سے کمی پائی جاتی ہو، لیکن ہمیں اس کمی کو دور کرنا ہے. اگر ہمارے قوم کا کوئی طبقہ ہے جو غریب ہے اور غربت کی وجہ سے ترقی نہیں کر پا رہا ہے، تو وہ لوگ جو ویل آف لوگ ہیں، جو پیسے والے لوگ ہیں، انہیں آگے بڑھنا چاہیے اور انہیں کوشش کرنا چاہیے کہ اس حالات میں تبدیلی لائیں. اور یہ بہت ضروری ہے، اگر غربت کی وجہ سے انسان تعلیم حاصل نہیں کر پا رہا ہے تو اس غربت سے نکلنے کا ذریعہ بھی علم ہی ہے. علم حاصل کرنے کے بعد ہی انسان اس غربت کی زنجیروں کو بھی توڑ سکتا ہے، اس غریبی سے بھی باہر نکل سکتا ہے اس علم کو حاصل کر کے. انسان کو نہ صرف ذہنی طور پہ علم بلند کرتا ہے، بلکہ انسان کے لیے بہت سارے سکوپ بن جاتے ہیں، بہت سارے آپشنز کھل جاتے ہیں اگر وہ تعلیم یافتہ ہوتا ہے، اگر وہ علم رکھتا ہوتا ہے. تو یقیناً اگر ہم اپنی ڈیسٹنی کو بدلنا چاہتے ہیں، اگر ہم پروگرس کرنا چاہتے ہیں، تو ہمیں علم کے میدان میں آگے بڑھنا ہوگا. ہم نے اس پہ کل بھی گفتگو کی تھی، اور انشاءاللہ آج بھی اسی موضوع پر گفتگو کرنے کی کوشش کریں گے. اور ہم جانتے ہیں کہ ہمیں یعنی اسلام نے انتہائی زور دیا ہے علم حاصل کرنے کے اوپر. دیکھیں احادیث رسول موجود ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ماں کی گود سے لے کے قبر تک علم حاصل کرو. یہ کہا گیا ہے علم حاصل کرنے کے لیے اگر تمہیں چین بھی جانا پڑے تو علم
تو چلے جاؤ. گویا اس وقت عرب سے چین جانا ایک بہت بڑی بات تھی. بیسکلی یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ تمہیں اگر اپنے کمفرٹ زون سے نکلنا پڑے, اگر تمہیں اس کے لیے تکلیفیں اٹھانا پڑے, اگر اس کے لیے تمہیں سفر کرنا پڑے, تو بھی ٹریول کرو, ٹریول کر کے جاؤ اور علم حاصل کرو. اپنی کمفرٹ زون میں بیٹھ کے اور اپنے آسانیوں میں بیٹھ کے یہ توقع نہیں کرو کہ تمہیں آرام سے علم حاصل ہو جائے. اس لیے کہ جب ہم اس فیلڈ میں آگے بڑھتے ہیں تو یقیناً ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, پرسنل لیول پر بھی اور دیگر بھی. یا ظاہر سی بات ہے کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمیں اپنا مال خرچ کرنا پڑے گا, پیسے خرچ کرنا پڑیں گے تاکہ ہم علم حاصل کر سکیں. اس ذیل میں میں نے کچھ چیزوں پر آج سوچا ہے کہ انشاءاللہ روشنی ڈالنے کی اللہ کی مدد سے کوشش کروں گی. سب سے اہم چیز جو آج میں ڈسکس کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ ہے کہ اس علم کو حاصل کرنے کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب کو ایک ویژن اپنے لیے بنانا ہے, اپنے لیے ایک ٹارگیٹ بنانا ہے, اپنے لیے ایک ہدف طے کرنا ہے کہ ہم کو اس مقام تک پہنچنا ہے. بغیر ہدف, بغیر ٹارگیٹ, بغیر ایم, کوئی ویژن کے بغیر انسان کے لیے آگے بڑھنا مشکل ہو جاتا ہے. جیسے ہمارا ویژن ہے, ہمارا ٹارگیٹ ہے کہ ہم علم حاصل کریں اور ہمیں آگے بڑھ کر ڈاکٹر بننا ہے, یا میں انجینئر بننا چاہتی ہوں, یا میں پائلٹ بننا چاہتی ہوں, یا میں ٹیچر بننا چاہتی ہوں, یا میں سوشل ایکٹیوسٹ ہونا چاہتی ہوں, سوشل ورکر بننا چاہتی ہوں, میں ایک اچھی اوریٹر ہونا چاہتی ہوں. تو ایک ویژن کا ہمارے ذہن میں ہونا, ایک آئیڈیا, ایک ٹارگیٹ کا ہمارے ذہن میں ہونا بہت ضروری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کو اپنے ٹائم مینجمنٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے. یعنی آج کے سوشل میڈیا کے دور میں, آج کے اس انٹرنیٹ کے دور میں, اگر ہم یہ ریلائز کریں کہ انسان انتہائی کاہلی, ویسٹ آف ٹائم کا شکار ہو رہا ہے, ہم لوگ ایک پیسو لائف اسٹائل کے شکار ہوتے جا رہے ہیں. عام طور سے ایک بہت بڑا طبقہ جو ہے وہ ایک پیسو لائف اسٹائل کا شکار ہوتا جا رہا ہے. ایون میں دیکھتی ہوں کہ جب کسی آپ مال میں جائیے, کسی شاپنگ کمپلیکس میں جائیے, یہاں تک کہ آپ کسی ٹھیلے والے کے پاس بھی جائیے, تو ہر انسان کے ہاتھ میں ایک فون ہوتا ہے اور اس پہ وہ کچھ نہ کچھ دیکھ رہا ہوتا ہے یا وہ سرچ کر رہا ہوتا ہے. اگر یہ اس حد تک ہے کہ ٹھیک ہے, ہم کچھ علم حاصل کرنا چاہتے ہیں, ہم کوئی نالج گین کر رہے ہیں, ہم کوئی پڑھائی کر رہے ہیں, تو بہت اچھی بات ہے کہ آپ اپنے ٹائم کا صحیح استعمال کریں. لیکن اگر ہم اس کے اوپر اپنے وقت کو ضائع کر رہے ہیں, تو ہم ایک ہمارا ذہن اور ہمارا جسم دونوں ایک کاہلی کا, ایک لیزینس کا شکار ہو جاتا ہے, جس سے ہمارا انتہائی قیمتی چیز, دنیا میں وقت سے زیادہ قیمتی کوئی چیز نہیں. یعنی جو ہمارا ابھی ہم نے جس وقت گفتگو سٹارٹ کی تھی آج سے دس, ابھی سے دس منٹ پہلے, اگر ہم وہ دس منٹ پہلے کا وقت چاہیں کہ ہمیں واپس مل جائے, تو وہ ہمیں واپس نہیں مل سکتا. جو وقت چلا گیا وہ بہتے ہوئے پانی کی طرح ہے, وہ دوبارہ واپس نہیں آ سکتا ہے. تو اللہ نے یہاں تک کہ قرآن میں قسم کھائی ہے وقت کی, کہ والعصر ان الانسان لفی خسر, یعنی وقت کی قسم, ٹائم کی قسم, یعنی قسم ہمیشہ قیمتی اور ویلیوبل چیز کی کھائی جاتی ہے. تو ہم اپنے ٹائم کو ضائع نہ کریں. آج کا بچہ, آج کا نوجوان اگر اپنے وقت کو ضائع کر دے گا, اپنے ٹائم کو ویسٹ کر دے گا, تو کل جب اس کے عمل کا وقت آئے گا تو انتہائی پچھتاوا اس کو ہوگا کہ اس نے اپنے اس قیمتی وقت کو کیوں ضائع کر دیا. اور خدا نہ خواستہ کسی نے اگر اپنے وقت کو ضائع کیا ہے فار وٹ ایور ریزن, تو اس کا ازالہ کرے, محنت کو دگنا کر دے, محنت کو اور زیادہ ملٹیپلائی کر دے. اگر اس کو ایک گھنٹے پڑھنا چاہیے تھا اور اس نے وقت ضائع کیا, تو اب آج چار گھنٹے پڑھے, اب چھ گھنٹے پڑھے, تاکہ یا جو بھی اس کو کام کرنا تھا اس میں ایکسٹرا ایفرٹ ڈال کے اس کمی کو پورا کرنے کی کوشش کرے. یہاں تک کہ قیامت کے دن اللہ جب ہم سے وقت کا سوال کرے گا, انتہائی سخت امتحان ہوگا جب انسان سے یہ پوچھا جائے گا کہ تم نے اپنے وقت کو کہاں صرف کیا, کہاں یوز کیا, تو شاید ہم میں سے میجورٹی وہ ہوگی جو اس سوال کی وجہ سے میدان محشر میں بہت بری طرح پھنسے گی کہ ہم نے اپنے وقت کا بہت غلط استعمال کیا. تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ پہلی چیز کہ ہمارے نظر میں ایک ویژن, ایک ٹارگیٹ ہونا چاہیے, اپنی کاہلی کو دور کریں, ٹائم کو ویسٹ نہ کریں. پھر اس کے بعد جو ایک بہت اہم چیز یہ ہے کہ ہم اپنی ابلیٹی کو, اپنی کیپیبلٹی کو, اپنی کیپیسٹی کو
سمجھیں کہ ہمارے اندر کیا قابلیت پائی جاتی ہے اور ہم کس فیلڈ میں ایکسل کر سکتے ہیں اور آگے بڑھ سکتے ہیں. کوئی ضروری نہیں ہے کہ جو انسان اچھا ٹیچر بن سکتا ہے وہ اچھا ڈاکٹر بھی بنے, یا جو انسان اچھا انجینئر بن سکتا ہے وہ ایک اچھا سوشل ایکٹیوسٹ بھی بن سکے. تو اللہ نے انسانوں کو مختلف صلاحیتوں کے ساتھ پیدا کیا ہے تاکہ سوسائٹی میں جو مختلف ضروریات ہیں وہ پوری ہو سکے. تو اب ہمیں سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ ہم میں کیا کیپیسٹی پائی جاتی ہے, ہم کس چیز میں اچھے ہیں اور ہم کیا چیز پروڈکٹیو طریقے سے کر سکتے ہیں. تو اپنی قابلیت کو پہچانیں اور اس کے بعد ہم آگے بڑھیں. اس کے علاوہ پھر وہی سوشل ایسپیکٹ اس میں بہت امپورٹنٹ ہے جو آتا ہے کہ ہم خود تو آگے بڑھیں ہی, ساتھ ہی ساتھ ہم اپنے ساتھ دوسروں کی مدد کریں. ہمارے اسکول میں ایک اسٹوڈنٹ ہوا کرتی تھی, نہ اس وقت مجھے نام یاد بھی نہیں ہے اور اگر ہوتا تو بھی ہم شیئر نہیں کر سکتے, کہ جو کلاس میں کوئی ٹاپک پڑھایا جاتا تھا, کوئی چیپٹر پڑھایا جاتا تھا اور کسی اور لڑکی کو فار ایگزامپل نہیں سمجھ میں آیا تو وہ کبھی ہیلپ نہیں کرتی تھی. اس کو یہ لگتا تھا کہ اب مجھے سمجھ میں آ گیا ہے, میں دوسرے کو کیوں بتاؤں اور اس کی کیوں مدد کروں. جبکہ اور ایک آدھ لڑکیاں تھیں جو مدد کرتی تھیں, بیٹھ کر پڑھاتی تھیں کہ اچھا ٹھیک ہے تمہیں یہ چیپٹر نہیں سمجھ میں آیا تو آئی ول ہیلپ یو, آئی ول میک یو انڈرسٹینڈ دس چیپٹر. اس سے ان کا فائدہ یہ ہوتا تھا کہ جب وہ دوسروں کو ایکسپلین کرتی تھیں تو اس سے زیادہ خود ان کو وہ چیز سمجھ میں آتی تھی, وہ ری انفورس ہوتی تھی. جو چیز ان کو نہیں سمجھ میں آئی ہوتی تھی دوسروں کو پڑھاتے وقت اس بات کا اندازہ ہو جاتا تھا کہ اچھا یہ بات تو خود ہمیں نہیں سمجھ میں آئی. تو جب دوسرے کو ہم پڑھاتے ہیں یا دوسرے کی مدد کرتے ہیں تو وہ نالج جو ہم نے گین کی تھی وہ ہم ری انفورس کرتے ہیں, اس کا ہمارے اندر ریویژن ہوتا ہے اور ایک بیٹر انڈرسٹینڈنگ آتی ہے. تو ہر لیول پہ جب ہم دوسروں کی مدد کریں گے, اگر ہم دوسرے کو کاؤنسل کرتے ہیں, دوسرے کو پڑھاتے ہیں, تو ہمارا کچھ نقصان نہیں ہوگا بلکہ ہمارا فائدہ ہی فائدہ ہوگا دوسرے کو پڑھانے میں. اس لیے بہتر یہ ہے کہ ہم جس لیول پہ بھی دوسروں کی مدد کر سکتے ہیں, چاہے ہم انہیں کاؤنسل کر سکتے ہیں یا انہیں پڑھا سکتے ہیں یا مالی اعتبار سے ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں, اس میں سے کچھ بھی برباد نہیں جائے گا, ہمارے کام آئے گا. دوسری جو بہت امپورٹنٹ چیز اس سے ہوگی وہ یہ ہوگی کہ یہ ہمارے لیے ثواب جاریہ بن جائے گا. ثواب جاریہ کیا ہوتا ہے؟ جو مستقل جاری رہے. ہم نے کسی کو ایک وقت کا کھانا کھلایا, اس کا پیٹ بھر دیا, بہت ثواب کا کام ہے, بہت ہی ثواب کا کام ہے اور یقیناً ہمیں یہ کام کرتے رہنا چاہیے. لیکن اگر ہم نے کسی کی جاب لگا دی اور اس کی جاب لگوانے میں مدد کر دی اور ہم نے مستقل اس کے گھر کے لیے کھانے کا انتظام کر دیا, تو اب جب تک اس کی جاب لگی رہے گی اور اس کی مدد سے جتنے لوگ کھاتے رہیں گے اس کا ثواب ہمیں ملتا رہے گا. ہم نے کہیں پانی کی سبیل لگا دی, کوئی ہینڈ پمپ لگا دیا یا کنواں لگا دیا, اب جب تک لوگ اس سے پانی پیتے رہیں گے ہمیں ثواب ہوتا رہے گا. اسی طرح اگر ہم نے کسی کو علم دیا, کسی کی تعلیم میں مدد کی اور وہ ایجوکیٹ ہو گیا, تو اب وہ ایجوکیٹڈ انسان جب بھی نیکی کرے گا اس کا ثواب ہمیں ملے گا. اگر وہ کسی اور کو ایجوکیٹ کرتا ہے تو فردر ہمیں ثواب ملے گا. یعنی ہم نے ایک ثواب جاریہ کا اپنے لیے کام کر دیا اور یقیناً روز محشر زیادہ سے زیادہ اعمال بھی انسان کے لیے کم پڑ رہے ہوں گے, کیونکہ سفر بہت طویل ہے اور راستہ بہت سنگین ہے اور ہماری تیاری اس کے لیے کچھ نہیں. تو اگر اس طرح سے ہم اپنے آخرت کی تیاری کریں تو کہنا ہی کیا ہے. پھر اس کے بعد جو ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے کہ بھائی ہم کو اپنا ٹائم مینجمنٹ کرنا ہے, ویژن کرنا ہے, قابلیت کو سمجھنا ہے, دوسروں کی مدد کرنا ہے. دوسروں کی مدد اگر ہم آرگنائز طریقے سے کریں, یعنی اگر ہم ایک بہتر پلاننگ کے ساتھ کریں, چاہے ہم دو لوگوں کی مدد کر رہے ہوں, چار لوگوں کی مدد کر رہے ہوں, دس لوگوں کی مدد کر رہے ہوں, اگر ہم اس کو پلانڈ وے میں کریں گے, اس کے لیے ہم ایک پلاننگ کریں گے اور ایک اسٹریٹجی بنائیں گے اور اس کے ذریعے یہ کام کریں گے, تو یقیناً یہ کام بہت بہتری کے ساتھ ہوگا. میرے کہنے کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہم اس کو, یعنی اگر ہم کوئی آرگنائزیشن بنا سکیں, اسے رجسٹر کر سکیں اور امپلائے کر سکیں لوگوں کو, بالکل بہت اچھی بات ہے. لیکن اگر ہماری لمٹس اتنی نہیں ہیں, لیکن پھر بھی ایک ٹائم سیٹ کرنا, ہم کس طریقے سے اس کو اپروچ کریں گے, کیا پڑھائیں گے, کیسے پڑھائیں گے, پھر ہم جس کو پڑھا رہے ہیں ہم اسے کس لیول تک آگے بڑھا سکتے ہیں. مثال کے طور پر ہم اسے ایگزام دلوا سکتے ہیں,
ہم اسے سینٹر تک پہنچا سکتے ہیں, کم سے کم ہائی اسکول تک پڑھا دیں, کم سے کم 12th تک پڑھا دیں. تو یہ ایک پلاننگ کرنے کی ہم کو بے انتہا ضرورت ہے تاکہ جو ہم ایفرٹ کر رہے ہیں اس کا ہمیں رزلٹ دیکھنے کو ملے. ہم دنیا میں کوئی بھی ایفرٹ جب کرتے ہیں اور ہمیں اس کا نتیجہ نہیں ملتا ہے تو انسان ڈس ہارٹن ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں لیکن ہمیں اس سے صحت نہیں مل رہی ہے تو ہم ایکسرسائز کرنا چھوڑ دیں گے. ہم بیمار ہیں, بخار ہوا خدا نخواستہ, دوا لینے گئے, دوا سے فائدہ نہیں ہوا, تو بلا وجہ تو ہم دوا نہیں کھاتے رہیں گے کہ بخار نہیں اتر رہا, ہماری بیماری نہیں دور ہو رہی, لیکن ہم پھر بھی ٹیبلٹس کھاتے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب کہ انسان کو رزلٹ کی ضرورت ہوتی, انسان کو اس چیز کی ضرورت ہوتی کہ اس کا فائدہ اس کی نگاہوں کے سامنے آ جائے. تو ہم جو بھی ایفرٹ کر رہے ہیں اگر ہمیں اس میں رزلٹ نہیں ملے گا تو پھر ہمارے ایفرٹس میں کمی آتی چلی جائے گی. تو اگر ہم پلانڈ وے میں کر رہے ہوں گے تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ ہم نے کیا کام کیا ہے, ہم کتنا کور کر چکے ہیں, کتنا باقی ہے, اور ہم یہ کام کتنے وقت میں انجام دے سکتے ہیں. تو اس کی پلاننگ کی ہر درجہ ہم کو ضرورت ہے. تو ایک پلاننگ کرنے کی ہم کو کوشش کرنی چاہیے حتی الامکان, صرف اس فیلڈ میں نہیں بلکہ ہم جو بھی کام کر رہے ہیں, ہم اپنا صبح سے شام تک کا اگر ہمارا پلان سیٹ ہو تو ہم زیادہ پروڈکٹیو وے میں کام کر سکتے ہیں, بنسبت اس کے کہ ہمارا جب موڈ ہوا تو اٹھ کے یہ کام کر لیا. کبھی اٹھ کے, اسلام ہمیں ایک طرز زندگی کا نام ہے, ہم سے یہ تک کہا گیا بھائی ناخون کاٹو تو جمعے کے دن کاٹو, اس وقت نہاؤ, اس وقت یہ کرو, ایسے ہر چیز کا ہمیں ایک طریقہ بتایا گیا ہے. یعنی ہمارے اندر ایک ڈسپلن کا ہونا ہماری زندگی میں انتہائی ضروری ہے. اگر ڈسپلن نہیں ہے تو ہم کو خود نہیں پتا چلے گا کہ ہم نے کیا کام کیا ہے اب تک اور ہمارے ذمے کتنا کام ابھی بچا ہے. تو پلانڈ وے میں ہر کام کو کریں. اس کے علاوہ جب ہم اس فیلڈ میں آگے بڑھیں, جو لوگ آگے بڑھ رہے ہیں, تعلیم حاصل کر رہے ہیں, کچھ اپنے یعنی ایریا میں اسپیشلائزیشن حاصل کرنے کی کوشش کریں. مثال کے طور پر کہ اگر میں ایز اے ٹیچر آگے بڑھنا چاہتی ہوں تو میں اسپیشلائز کروں, اپنے اسکلز کو ایکسلنٹ لیول تک پہنچاؤں, کیونکہ ایک ٹیچر کی ذمہ داری اور زیادہ بڑھ جاتی ہے کیونکہ اس کے ہاتھ میں بہت سے دوسرے لوگوں کا مستقبل آ جاتا ہے. تو ہم جس بھی فیلڈ میں آگے بڑھ رہے ہوں اس میں اسپیشلائزیشن حاصل کرنے کی کوشش کریں, زیادہ سے زیادہ ترقی حاصل کرنے کی کوشش کریں. آپ دیکھیں کہ جب انسان کے اندر خوبی پائی جاتی ہے, انسان کے اندر کوالٹی پائی جاتی ہے, ہم کہتے ہیں ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن کیا جاتا ہے. یقیناً بہت سے موقعوں پر اور بہت سی جگہوں پر ڈسکریمنیشن ہوتا ہے, لیکن اگر ہم اپنے کام کو دوسروں سے ایکسلنٹ کر لیں, کوئی ہمارے لیول پر نہیں آ سکتا, ہم اس ایکسلنس کے اس لیول پر پہنچ گئے, تو آپ دیکھیے گا کہ دشمنی کے باوجود بھی دشمن ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن نہیں کر پائے گا. آپ دیکھیے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام ایک یہودی کے باغ میں آبیاری کرتے تھے. یہاں تک کہ جب آپ کو وہ واقعہ یاد ہوگا کہ جب تین روزے رکھے گئے تھے, جناب مولا کائنات کام لے کے آتے تھے, اس کی اجرت پہلے سے لے کے آتے تھے, کس کے پاس سے لاتے تھے؟ یہودی کے پاس. اور یہودی اسلام کا آج بھی سب سے بڑا دشمن ہے, کہ یعنی اس وقت بھی مولا کائنات کا یہودی سے بڑا دشمن کون ہو سکتا تھا؟ آپ کے مخالفت میں وہ کھڑے تھے, لیکن کام جب دیتا تھا تو مولا کائنات کو ہی دیتا تھا, کیونکہ جانتا تھا کہ جتنا بہترین کام یہ کر کے دیں گے کوئی کر کے نہیں دے سکتا. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن نہ کیا جائے تو ہم اپنی کوالٹیز کو اتنا زیادہ بڑھا لیں کہ ہمارے مقابلے میں کوئی کھڑا نہ ہو سکے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم بےمانی کریں, غلط کام کریں, نہیں, بےمانی نہیں کرنا ہے, غلط کام نہیں کرنا ہے, بلکہ جو کام بھی کرنا ہے اس کی کوالٹی کو ایکسلنٹ بنا دینا ہے تاکہ چاہ کے بھی ہمارے ساتھ ڈسکریمنیشن نہ کیا جا سکے. اس کے علاوہ جو ایک ضروری چیز کی طرف میں ذہن متوجہ کرنا چاہتی ہوں, اکثر بچے ڈراپ آؤٹ ہوتے ہیں اسکول سے. یعنی میں یہ نہیں کہنا چاہتی کہ ہر کوئی جو ہے جان بوجھ کے یا بلا وجہ ڈراپ آؤٹ ہوتا ہے اسکول سے, نہیں, ایسا نہیں ہے. اکثر لوگوں کی بے انتہا مجبوریاں ہوا کرتی ہیں, ان کی پریشانیاں ہوا کرتی ہیں جس کی وجہ سے وہ اپنی تعلیم کو مکمل نہیں کر پاتے, لیکن حتی الامکان یعنی اس میں ہماری سوسائٹی کے سپورٹ کی بہت ضرورت ہے کہ ہم ان لوگوں کی مدد کریں جو کسی مجبوری کی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر پا رہے, ان کو سپورٹ کریں اور ان کو اسکول جانے کے لیے مدد کریں, انکریج کریں. جس میں سے ایک بہت امپورٹنٹ اسپیکٹ ہے لڑکیوں کی تعلیم. انتہائی ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم لڑکیوں کی تعلیم پر زور دیں. آپ جانتے ہیں کہ خود ہمارے معصومین نے یہ بتایا ہے کہ
اب جو عورت ہے جو ماں ہے وہ بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے. اگر پہلی درسگاہ ہی خود ہی ان ایجوکیٹڈ ہے تو بچے کی مدد کیسے کرے گی؟ کسی نے امام سے پوچھا کہ مولا یہ بتائیے کہ ایک بچے کی تربیت کب سے شروع کرنی چاہیے؟ آپ نے فرمایا اس کے پیدا ہونے کے 18 سال پہلے. لوگوں نے پوچھا جب بچہ پیدا ہی نہیں ہوا ہے تو اس کی تربیت کیسے کریں گے؟ آپ نے فرمایا اس ماں کی تربیت کرو, اس کو ایجوکیٹ کرو جو اس کو گود میں کھلانے والی, بچہ خود بخود ایجوکیٹ ہو جائے گا. اس کا مطلب لڑکیوں کی تعلیم حاصل کرنا, لڑکیوں کا علم حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے. ان کی مدد کریں, ان کو انکریج کریں, ان کو اس فیلڈ میں آگے بڑھنے کی میں مدد کریں. شادی کو ان کی زندگی کا مقصد نہ بنائیں. شادی زندگی کا ایک حصہ ہے, ایک پارٹ ہے, زندگی کا مقصد نہیں. عام طور سے ہماری سوسائٹی میں کیا ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو ہر چیز میں پڑھو کل کو تمہاری شادی ہوگی اور سسرال جاؤ گی, یہ کام سیکھو کیونکہ تمہاری شادی ہوگی اور تم سسرال جاؤ گی. اس کے برعکس اگر ہم اپنی بیٹیوں کو یہ سکھائیں کہ تمہیں سماج کا ایک حصہ ہو اور تمہیں اس میں ایک بہتر انسان بن کے رہنا ہے, تو اب چاہے وہ مائکے میں ہو اور چاہے وہ سسرال میں ہو, وہ ایک اچھی انسان ہے اور ہر جگہ اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرے گی. تو بیٹی کی ایجوکیشن کو اپنی پرائیورٹی بنائیں اور ان کو ڈسکریج نہ کریں. جس فیلڈ میں وہ آگے بڑھنا چاہتی ہیں ان کی حوصلہ افزائی کریں, ان کی ہمت بڑھائیں اور انہیں علم کے میدان میں زیادہ سے زیادہ آگے بڑھنے دیں. جب ایک مرد ایجوکیٹ کیا جاتا ہے تو وہ ایک انڈیویجول ہوتا ہے جو ایجوکیٹ ہو رہا ہوتا ہے. جب ایک عورت ایجوکیٹ کی جاتی ہے تو وہ پوری فیملی اور پوری سوسائٹی کو ایجوکیٹ کرتی ہے. تو لڑکیوں کی ایجوکیشن پہ انتہائی زور دیں اگر ہم اپنے قوم کی اور اپنے ملک کی ترقی چاہتے ہیں. میں ہر بار مثال اہل بیت کے ذریعے دینے کی کوشش کرتی ہوں اور اس وقت پھر آپ کے ذہن کو متوجہ کروں گی کہ کربلا کے میدان میں جو ہمیں اتنے جانباز دکھائی دیتے ہیں ان کے پیچھے ان کی مائیں موجود ہیں. آج میں جس جانباز کا تذکرہ کرنے جا رہی ہوں ہم ان کو جب بھی یاد کرتے ہیں اس اعتبار سے یاد کرتے ہیں کہ آپ ایک بہت بڑے بہادر تھے, لیکن ہمیں نہیں کتنے لوگ ہیں جو اس بات سے غافل ہیں کہ وہ انتہائی عالم بھی تھے. میں ذکر کر رہی ہوں حضرت عباس علیہ السلام کا, کہ یہ سمجھنا کہ آپ صرف جنگ کے میدان کے ماہر تھے ایسا غلط ہے. آپ کی ماں جناب ام البنین نے آپ کی جس طریقے سے تربیت کی, آپ کے اندر وفاداری, آپ کے اندر ایثار, قربانی اور دنیاوی علم بھی ہمارے آقا اور مولا کے اندر موجود تھا. آپ مولا کائنات کے تربیت یافتہ تھے تو علم کے میدان میں آپ آگے تھے. جو خود باب علم ہو کیا وہ اپنی اولاد کو بے علم چھوڑ دے گا؟ یقیناً آپ نے تعلیم و تربیت فرمائی اپنے فرزند کی. بس عزاداروں آپ کا ذہن متوجہ ہو گیا کہ میں کس کا تذکرہ کرنا چاہتی ہوں. جب وہی مظلوم اور وہی بے کس اپنے آقا اور مولا حضرت امام حسین کی بارگاہ میں آیا اور اس نے آ کے ہاتھوں کو جوڑ کر رخصت طلب کی کہ مولا مجھے مرنے کی اجازت دیجئے, تو امام نے فرمایا کہ عباس تم تو میرے لشکر کے علمدار ہو. جناب عباس نے دائیں جانب دیکھا, بائیں جانب دیکھا اور اس کے بعد فرمایا مولا وہ لشکر ہی کہاں رہا جس کا میں علمدار تھا. نگاہوں کے سامنے اونو محمد شہید ہو گئے, قاسم شہید ہو گئے, چھوٹے چھوٹے بچوں کے جنازے آتے رہے اور عباس دیکھتے رہے. آخر میں امام فرماتے ادھر جناب عباس رخصت طلب کر رہے ہیں, ادھر ایک مرتبہ شور گریہ بلند ہوا, التش التش, ہائے پیاس ہمیں مارے ڈالتی ہے, ہائے پیاس ہمارا کلیجہ بھونے دیتی ہے. امام حسین نے فرمایا عباس نہیں چاہتے ہو تو خیام حسین میں پانی کا انتظام کرتے جاؤ. جناب عباس خیمے میں تشریف لائے, ادھر خیمے میں آئے ادھر چہیتی بھتیجی سکینہ دوڑتی ہوئی آئی اور فرمایا اے چچا سب تو سب آپ کو مجھ پہ ترس نہیں آتا, اے چچا دیکھیے میرے رخسار نیلے پڑ گئے, اے چچا میرے ہونٹوں کی حالت دیکھیے میرے ہونٹ ایک دم پیاس سے خشک ہو گئے. نہ جانے کس طرح عباس نے یہ منظر دیکھا ہوگا, مشک سکینہ دوش پہ سوار کی گھوڑے پر آئے, ہاتھ میں علم دیا اور لشکر کی جانب بڑھنے لگے. ہاتھ میں صرف ایک نیزہ ہے لیکن علی کا شیر میدان میں آگے بڑھا اور کسی کی ہمت نہیں کہ عباس کا مقابلہ کر سکے. دشمن پہ ایسا حملہ کیا فرات کا کنارہ دشمنوں سے خالی ہو گیا. خیام حسینی سے فرات کا کنارہ دکھ رہا تھا, وہ چھوٹے
چھوٹے بچے جنہوں نے سات محرم سے آنکھوں سے پانی دیکھا بھی نہیں تھا, اب انہیں فرات کے کنارے پہ پانی دکھائی دے رہا ہے. عباس جھکے, گھوڑے سے اترے اور مشک سکینہ میں پانی بھرا. تین دن سے سوکھی بھی مشک عباس نے بھری. اتنی دیر میں وہ فوج جو بھاگ چکی تھی وہ پلٹ کے آ گئی. جناب عباس یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے کہ پانی کو خیام حسینی میں پہنچا دیں. ایک مرتبہ دائنے ہاتھ پہ وار ہوا, عباس کا دائنا ہاتھ قلم ہو گیا. مشک سکینہ کو اور علم کو بائیں ہاتھ سے پکڑا, لیکن ادھر بایاں ہاتھ قلم ہوا. عباس نے مشک سکینہ کو دانتوں میں دبا رکھا تھا, دانتوں میں مشک سکینہ دبی ہوئی ہے. راوی کہتا ہے میں نے دیکھا کہ عباس رکابوں پہ زور دے دے کے کھڑے ہوتے ہیں. معلوم یہ وہی اندازہ کرنا چاہتے تھے کہ اب خیام حسینی کتنی دور ہے. ایک تیر سنسناتا ہوا آیا, مشک سکینہ پہ پیوست ہوا, پانی بہ گیا. اب عباس کی کوئی امید باقی نہیں رہی. ایک شقی آگے بڑھا اور اس نے کہا عباس میں نے سنا ہے کہ تم بہت بہادر ہو, اگر ہمت ہے تو میرا مقابلہ کرو. عباس کے پاس ہاتھ موجود نہیں تھے. گرز کا وار ہوا, ہمارا آقا گھوڑے سے زمین پر آیا. جناب ام البنین جب بھی آپ کے مصائب بیان کرتی ہے تو یہی کہتی ہے میرے لال عباس جب بھی کوئی سوار گھوڑے سے گرا اس کے ہاتھ موجود تھے کہ خود کو سہارا دے دے. میرے لال جب تو گھوڑے سے گرا تیرے پاس تو ہاتھ بھی موجود نہ تھے. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون.